آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ فرینڈز، آپ اگر ہیئر سٹریٹننگ چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے کرلی ہیئر کو سٹریٹ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بال اگر گھنگریالے ہیں اور آپ چاہتے ہیں بال آپ کے سیدھے ہو جائیں، تو اس کے لیے ہم آپ کو ایک بہترین ریمیڈی بتائیں گے۔ اس ریمیڈی کے استعمال سے آپ کے بال بالکل سیدھے ہو جائیں گے۔ نہ صرف یہ کہ بال آپ کے سیدھے ہوں گے بلکہ بالوں میں چمک آ جائے گی اور بالوں کی مضبوطی میں بھی اضافہ ہوگا۔ دوستو، یہ ریمیڈی انتہائی آسان ہے اور آپ نے بس اس کا استعمال جاری رکھنا ہے۔ آپ اگر آپ اس کا استعمال کچھ عرصہ جاری رکھیں گے تو آپ کو جو نتائج ملیں گے وہ آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ بالوں میں مضبوطی آئے گی، بالوں کی جو کمزوری ہے وہ جاتی رہے گی اور بال جو ہیں وہ لمبے ہوں گے، بال گھنے ہوں گے، بال مضبوط ہوں گے اور بالوں کا گرنا جو ہے وہ بھی بند ہو جائے گا اور بال بالکل آپ کے سیدھے ہو جائیں گے۔ دوستو، اس میں جو اجزاء ہم استعمال کر رہے ہیں، ہم ایک انڈا لیں گے اور ہم نے تقریباً 2 چمچ زیتون کا تیل لینا ہے۔ دوستو، کسی بلینڈر میں 2 چمچ زیتون کا تیل ڈال دیں یعنی اولیو آئل، اور 1 ایگ یعنی انڈا ڈال دیں۔ تو پھر انہیں ڈالنے کے بعد اچھی طرح سے آپ نے بلینڈ کرنا ہے۔ جب اچھی طرح سے بلینڈ ہو جائے گا تو آپ نے جو مکسچر نکلے گا اس کو آپ نے اپنے بالوں پر، بالوں کی جڑوں میں اور سارے بالوں پر اچھی طرح سے لگا لینا ہے۔ لگانے کے بعد آپ اسے ایٹ لیسٹ 2 گھنٹے لگا رہنے دیں گے، اور جب 2 گھنٹے گزر جائیں گے تو آپ پھر چاہیں تو آپ کسی اچھے شیمپو سے آپ دھو سکتے ہیں۔ شیمپو نہ بھی استعمال کرنا چاہیں، آپ ویسے بھی دھو سکتے ہیں۔ ہفتے میں 3 سے 4 دفعہ اس کا استعمال آپ نے کرنا ہے۔ آپ سبھی جانتے ہیں اچھی طرح کہ انڈا جو ہے وہ بھی ہمارے بالوں کے لیے مفید ہے، اور زیتون کا تیل جو ہے یہ بھی ہمارے بالوں کے لیے مفید ہے۔ آپ کو شاندار ریزلٹ ملیں گے، کسی بھی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے اس ریمیڈی میں۔ آپ کی جلد کے لیے، آپ کے بالوں کے لیے کسی بھی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ ہفتے میں 3 سے 4 دفعہ استعمال کر لیں، آپ کو پہلے ہی ہفتے ریزلٹ دیکھ کر حیرانگی ہو جائے گی۔ دوستو، اسے ضرور استعمال کیجئے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں اجازت چاہتا ہوں، جزاک اللہ، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ